5 اگست 2019 کو ہندوستان نے دوسری مرتبہ مقبوضہ جموں کشمیر پہ ایک شب خون مارا. جہاں کہیں کشمیری بس رہے ہیں وہ آج کا دن یوم سیاہ کے طور پہ منا رہے ہیں, اور یوم سیاہ منانے کی وجہ یہ ہے, ایک طرف ہندوستان نے ان قراردادوں کی جو خود لے کے اقوام متحدہ میں کیس گیا ان کی خلاف ورزی کی, اور دوسری طرف 5 اگست 2019 کو مقبوضہ جموں کشمیر کی وہ شناخت جو ہزاروں سال سے ایک محیط شناخت ہے اس کو مسخ کرنے کی کوشش کی ہے. اور میں آج اس موقع پہ پاکستان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے کشمیریوں کے ساتھ اس بات کا اعادہ کیا کہ وہ کشمیریوں کو تنہا نہیں چھوڑ سکتے ہیں, اور وہ کشمیریوں کے ساتھ ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج کے دن پورے پاکستان میں آزاد کشمیر میں کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا دن منایا جا رہا ہے, اور یوم استحصال منایا جا رہا ہے, یوم سیاہ منایا جا رہا ہے.